السلام علیکم میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، آج کا عمل سفلی بنگالی جادو کا تیز ترین چلنے والا محبت کا عمل ہے، اپنے محبوب کو اپنا دیوانہ بنانا، اپنے پیار میں پاگل کرنا، اپنے پیار کو حاصل کرنا اور اس کے دل میں اپنی محبت کی آگ جلانا، ایسا تڑپانا کہ وہ آپ کے بغیر ایک منٹ بھی رہ نہ سکے، ایک پل بھی نہ رہ سکے، اس کے دل و دماغ میں صرف آپ کا خیال ہو، اس کا کھانا پینا سونا سب حرام ہو جائے جب تک وہ آپ کو نہ ملے نہ آپ کو دیکھے۔ تو یہ عمل آپ نے کرنا ہے، اس کو ایک رات کے لیے آپ نے کرنا ہے، مکمل عمل آپ کو بتا دیں گے، اس کو صرف آپ نے ایک رات کرنا ہے۔ یہ سب سے پہلے تعویذ دیکھ لیں، تلسم بنگالی جو ہے بنانا آپ نے یہ دیکھ لیں، اس کو آپ نے محبت کی ساتھ میں ساتھ زہرہ میں آپ نے جمعے کے دن بنانا ہے یا جمعرات کے دن اس کو بنانا ہے، رات کے وقت ساتھ زہرہ میں، اور اس کے ساتھ آپ کو یہ پتلا بھی تیار ہونا چاہیے، اس پر آپ کا اگر مطلوب کا پہنا ہوا میلا کپڑا مل جائے وہ اس پر لگا دیں گے تو عمل 100% اس کا اثر سے 1000 گنا بڑھ جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ناریل جو ہے وہ لینے ہیں، اس کو کاٹ کر اس کا پانی جو ہے وہ بھی آپ نے اس طرح رکھ کے اوپر پتلے کے اوپر رکھ دینا ہے۔ اب یاد رہے، پہلے نیچے آپ نے چاول رکھنے ہیں کچے، اور ساتھ آپ نے 3-4 ناریل آپ نے رکھنے ہیں، وہ اس لیے ہوتے ہیں کہ عملیات میں یہ چیزیں ان کی دھونی ہوتی ہے اور وہ ان سے جو ہے منوس ہوتی ہیں یہ چیزیں۔ اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ سب سے پہلے نیچے کالا کپڑا ہونا چاہیے، اس کے اوپر آپ نے چاول رکھنے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کے اوپر آپ نے وہ تلسم رکھنا ہے جو بنایا ہوگا آپ نے، ٹھیک ہے، اس کے اوپر آپ نے وہ پتلا مطلوب کا رکھنا ہے، اور جو ہے اس تلسم کے اوپر جو آپ نے بنانا ہے ساتھ زورہ میں، سیاہی جو ہے اس کی آپ نے تیار کرنی ہے زعفران کی، اور جو بھینٹ آپ دیں گے جس میں جو بکرے کا دل استعمال ہوا ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں جو بکرے کا دل ہم نے پتلے کے اوپر رکھا ہے، یہ آپ نے جو بکرا ذبح کرنا ہے وہ بھینٹ دینی ہے اس جن کے نام سے جو آپ نے جس سے کام لینا ہے، وہ حاضری ہوگی تو کام ہوگا، حاضری کریں گے تو کام ہوتا ہے، بغیر حاضری ایسے عمل پڑھ لینے سے کام نہیں ہوتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے جو ہے اس سیاہی میں زعفران ملا کر وہ تلسم لکھنا ہے جو پہلے آپ نے دیکھا ہے۔ اب تلسم لکھنے کے بعد آپ نے اس پہ پڑھائی کرنا شروع کر دینی ہے۔ پڑھائی میں یاد رکھے، جو عمل آپ کو بتایا ہم نے اس کو آپ نے جو ہے وہ زکوٰۃ دے کے اس کا ایک تعداد ہوتی ہے وہ پوری کر کے آپ عامل بن جائیں۔ جب آپ اس کے عامل بن جائیں گے اس کے بعد آپ نے اس عمل سے کام لینا ہے، تو وہ ایک رات میں چلتا ہے، ایسے نہیں ہوتا کہ آپ بغیر اس کے عامل بنے اور اس کے جو موکلات ہیں جنات ہیں اس عمل میں وہ حاضر نہ ہو اور کام ہو جائے، یہ بہت زبردست اور طاقتور ترین مجرب عمل ہے۔ ہمارا 50 سالہ مجرب خاندانی جو عملیات کا خزانہ ہے اس میں سے آپ کو عمل بتاتے ہیں تاکہ آپ کا کام 100% ہو، صرف وقت ضائع نہ ہو، آپ کا کام بھی 100% ہونا چاہیے۔ اس کے بعد آپ نے عمل پڑھتے ہوئے سوئیاں لگانی ہے، اور تصور مطلوب کا لازمی ہے ورنہ کام نہیں ہوگا۔ سامنے تصویر رکھیں اور یہ سوچیں اور اس محبت سے، جذبے سے اور پورے اپنی لگن سے اور یقین سے آپ نے عمل کرنا ہے، یکسوئی سے کہ جیسے محبوب کے اوپر یہ لگ رہی ہیں سوئیاں، اس کے دل پہ لگ رہی ہیں۔ جب یہ سارا تیار ہو جائے آپ نے اس طرح سے کر کے اس کو اکٹھا کر لینا ہے ساروں کو، یہ عمل آپ نے 108 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر آپ نے اسے جو ہے وہ قبرستان میں، پرانی قبر میں دفن کر دے، انشاءاللہ آپ کا مطلوب، آپ کا محبوب، اس کی نیندیں حرام ہو جائیں گی اور وہ آپ کے پیچھے پاگل دیوانہ ہو کر خود آئے گا اور جو آپ اسے کہیں گے وہ کرے گا۔